رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کی تربیت کرتے وقت اس بات کا بھی خیال رکھا کہ مسلمانوں جب آپس میں ملاقات کرو نا تو سورۃ الحاق و متکاثر بھی کبھی پڑھ لیا کرو. صحابہ ملتے اور الحاق و متکاثر سورۃ العصر تلاوت کرتے, اور وہ کیا ہے؟ وہ سراپا نصیحت ہے, اس میں تواصی بالحق کا تذکرہ ہے. والعصر اللہ قسم اٹھاتے ہیں زمانے کی, ان الانسان لفی خسر, اور ساتھ فرمایا میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں پوری انسانیت خسارے میں ہے. لیکن خسارے سے بچ کون سکتا ہے؟ چار کام کرنے والے بچ سکتے ہیں. الا الذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے وہ بھی خسارے سے بچ گئے. وہ عامل الصالحات, پھر انہوں نے نیک اعمال کیے, ایمان کے بعد عمل کرنے والے. وہ تواصوا بالحق, اور آپس میں حق بات کی تلقین کرتے رہے. وہ تواصوا بالصبر, اور ایک دوسرے کو برداشت کی تلقین کرتے رہے. کوئی بات نہیں, کچھ نہیں ہوا, یہ دنیا تو چار دن کی ہے, یہ وقت گزارنا چاہیے. ہمیں اس زندگی کو سنوارنے کی بھی کچھ کوشش کرنی چاہیے جو ختم ہونے والی نہیں ہے. تو ایمان اور عمل صالح کے بعد حق بات کی تلقین اور نصیحت کرنا, صبر کی نصیحت اور صبر کی تلقین کرنے والے لوگ اس قدر اللہ کے ہاں محبوب ہیں, اللہ ان کو خسارے والے لوگوں سے جدا کر دیتے ہیں.